أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وسيلة ٹی وی کی طرف سے میں ہوں احمد سعید جنجو. آج میں ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. جمعہ کا دن اللہ پاک کا یہ اس میں مبارک پڑھے. رزق میں اتنا اضافہ ہوگا کہ سنبھالنا مشکل ہو جائے گا. تو چلتے ہیں اپنے وظیفہ کی طرف. جمعہ کے دن کا وظیفہ. ناظرین، آج کا وظیفہ ان حضرات کے لیے ہے جو رزق کی تنگی کی وجہ سے پریشان ہیں. ناظرین، آج کے دور میں انسان کی زندگی میں جہاں اور بہت سارے مسائل ہیں، ایک مسئلہ یہ بھی پایا جاتا ہے کہ رزق کی فراوانی کا حصول. ہم میں سے اکثر ایسے افراد ہیں جن کا کاروبار بھی اچھا ہے، آمدن بھی اچھی ہوتی ہے، لیکن برکت نہیں ہوتی. تو یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ برکت ہی برکت ہوگی. ناظرین، وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے جمعہ کے دن جمعہ کی نماز کے بعد اور خواتین زہر کی نماز کے بعد اللہ پاک کے اس اسم مبارک کو 1100 مرتبہ پڑھیں. اول و آخر تین تین مرتبہ درود ابراہیمی نماز والا درود پاک پڑھیں. انشاءاللہ رزق کی تنگی دور ہو جائے گی اور گھر میں اتنی خوشحالی اور برکت ہوگی کہ اس کا آپ خود اندازہ کر لیں. وہ اس میں مبارک یہ ہے، ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ. مزید اسلامک ویڈیوز اور وظائف کے لیے ویڈیو کے نیچے سرخ رنگ کے ڈبے میں سبسکرائب لکھے ہوئے پر کلک کریں اور ساتھ گھنٹی کے نشان پر کلک کریں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. شکریہ.